کا सामना बात करनी थी जी ऑन शेख पे। पिछली वीडियो में मैंने रजब साहब से कुछ गिले शिकवे किए हैं, तो अभी मैं थोड़े ऑन साहब से गिले शिकवे करता हूँ। ऑन देखो, पहली बात ये कि जब आप अपनी बहन की शादी कर रहे थे ना, आपको इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए कि उस इंसान ने जो भी है, जैसा भी है, यतीम बच्ची के सर पे हाथ रखा था, ठीक है? और उस इंसान ने अपने से मतलब नीचे वाले घर में शादी की थी। तीसरी चीज़ ये है कि वो एक इन्फ्लुएंसर है, वो एक फेम वाला आदमी है, ठीक है? उसको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी हुई है, उसको लोग जानते हैं, उसको पहचानते हैं, ठीक है? तो आपको इस चीज़ को मेंटेन करना चाहिए था। वो बंदा आपसे कंप्रोमाइज़ करे ना करे, आपको उसको वो रिस्पेक्ट देनी चाहिए थी जो वो डिज़र्व करता है, एंड ही कुड फील मोर। ना उसको पैसों की कमी है, ना उसको किसी चीज़ की कमी है, गाड़ियाँ उसके पास हैं, सूट उसके पास हैं, ठीक है? सो दे आई डोंट थिंक सो ही शुड फेस एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स, ठीक है? बट सिंस अगर आपका बहनोई गलत भी है ना, तो आपको अपनी बहन को देखना चाहिए, ठीक है? एंड दिस इज़ नॉट थिंग कि आप कहें कि मतलब अ, आप पब्लिक में बैठ के बात करें, ठीक है? आप वहाँ बैठ के, मैं इस बात को मानता हूँ कि सबसे पहले बात की है तो अ, हैदर शाह ने किया, मांडोगर ने किया, और मैं ये भी मानता हूँ कि रजब भट्ट ने एक दफ़ा लाइव में बैठ के, आपके जो बहनोई हैं उन्होंने लाइव में बैठ के ये बात कही थी कि मांडोगर और हैदर जो बात करेंगे मैं उसको ऑन करता हूँ। तो इसका मतलब है, अगर वो नहीं बोल रहे, वो बोल रहे हैं, तो इसका मतलब है उनके अंदर मैं बोल रहा हूँ, ये आपके बहनोई ने बोला था, तो इसका मतलब है वो जो लाइव हुई वो विद परमिशन हुई। चलें, विद परमिशन नहीं भी हुई, दे शुड नो हिज नेचर। मैं अपनी पिछली हर वीडियो में ये बात कह चुका हूँ, दे शुड नो हिज नेचर। दे बोथ डोंट हैव एनी राइट टू टॉक अबाउट हिज पर्सनल लाइफ, और इसी वजह से वो जिंदगी बर्बाद हो रही है, ठीक है? बट आपको एक हिकमत अमली ले लेनी चाहिए थी। आप मेरी नज़र में अपनी बहन को बर्बाद करके अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है? ये मैं आपको बड़ा क्लियर कट, और ये मैं बहुत एग्जांपल्स के साथ आपको बता सकता हूँ, ठीक है? सॉरी अगर ऑन शेख का कोई भी फैन अंदर है, तो मेरे साथ कोई भी अगर किसी किस्म की आर्गुमेंट में आना चाहता है या आर्गुमेंट करना चाहता है, तो मेरी जान पहले अपना जो मौकफ है ना उसको स्ट्रांग रखना, ठीक है? अपना कैलिबर उस हिसाब का रखना, आपकी लॉजिकल बात होनी चाहिए, मैं कसम से आपकी बात मानूंगा, ठीक है? बट अगर आपकी कोई भी बात लॉजिकल नहीं है, you cannot convince me when you bring thousands of people in the line, ठीक है? even you have a crowd with you cannot convince me, ठीक है? सो ये एक कड़वा सच है कि आप अपनी बहन की कुर्बानी दिलवा रहे हो, ठीक है? तीसरी बात आपने कही कि आ जाए मेरी बहन को ले जाएं। देखें, आपको अगर लगता है कि आपके वहां जाने से आपकी बहन का घर बच रहा है, आई स्वेयर डू इट। ये जितने लोग देख रहे हैं इनमें मेल्स भी हैं, फीमेल्स भी हैं, मुझे इस बात का जरूर जवाब दीजिएगा कि अगर ऑन के जाने से, ऑन के और ईमान के घर जाने से घर बचता है, तो घर बचा लेना चाहिए या नहीं बचा लेना चाहिए, ठीक है? तो अगर आप लोगों का मौकफ भी यही कहता है कि हाँ घर बचा लेना चाहिए, तो आई थिंक ऑन शुड डू इट, ठीक है? ऑन की वालदा को भी ये हिकमत है, आप लोग पढ़े लिखे लोग हो, मैं आप तीनों को ना बड़ा पढ़ा लिखा समझता हूँ, बिकॉज एवरी टाइम आई सॉ योर पोस्ट, इट्स इन इंग्लिश, गुड प्रोनाउंसिएशन, ठीक है? आपका जो सेंटेंस है वो बिल्कुल बहुत क्लियर होता है, ठीक है? मतलब उसमें कोई किसी किस्म की एक कॉम्प्लिकेशन नहीं है, यू कुड रीड इट, यू कुड अंडरस्टैंड what you are trying to say, so it means you guys are well qualified। मैं ईमान भाभी की मदर और भाई की बात कर रहा हूँ, तो आप लोगों से इन चीज़ों की उम्मीद नहीं की जा सकती, ठीक है? तो अल्लाह ताला ने उस इंसान को एक इज़्ज़त दी है, ठीक है? और बहुत कम अरसे में दी है, और वो, मैं मानता हूँ कि वो थोड़ा एग्रेसिव हो गया, मैं मानता हूँ इस बात को कि वो थोड़ा गुस्सेला हो गया, मैं मानता हूँ इस बात को कि उसने शायद चीज़ों को ज़्यादा लेना शुरू कर दिया, और मैं ये भी मानता हूँ कि उसकी ज़िंदगी के सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं। देखिए, ये अगर आपको लगता है ना कि रजब भट्ट की ज़िंदगी का सबसे हार्ड टाइम था, तो हिज वाइफ मस्ट बी बिसाइड हिम, ठीक है? कि गुड और बैड टाइम में मैं आपके साथ हूँ, ताकि ही डोंट फील अलोन। उसने ऐसा ऐसा टाइम अकेले गुजार दिया है, ठीक है? आई थिंक ही इज अ मैन एंड ही नीड्स टू बी स्ट्रांग। उसको स्ट्रांग होना पड़ेगा, अगर वो नहीं है तो उसको दिखाना पड़ेगा मैं स्ट्रांग हूँ। don't be so don't make us feel like you are so weak or trying to gather the sympathy of the peoples कि मेरे साथ ये हो रहा है, मेरे साथ वो हो रहा है। फिर आप, अच्छा, आप लोगों को अंदाजा है कि आप लोगों के सर पे क्या क्या बड़के बज रही हैं? मैं इनका जीना हम हाल कर दूंगा, मेरे चैनल दाया ना रहे, मेरा मतलब चैनल ना हुआ तो क्या हो गया? आप, उन्होंने रेहान तारिक को पॉडकास्ट दी है, आपने भी रेहान तारिक को पॉडकास्ट दी है, आप भी सिंपैथी गेन कर रहे हो,
آپ نے اس کو ایک ظالم انسان ریپرزینٹ کر دیا، ٹھیک ہے، اور ہم لوگوں کو اس کے اگینسٹ کر دیا کہ یہ ایک بیٹی پہ ظلم کر رہا ہے، ٹھیک ہے. بٹ اب جب رجب بٹ کو لائیو دیکھا، ہی از آن رائٹ. اگر میں رجب بٹ کو اپنی جگہ پہ رکھوں تو آئی تھنک آئی وڈ سے کہ ہاں یار میں رائٹ پہ ہوں، ٹھیک ہے. چاؤ ملاؤ کیا ہوتا ہے مجھے اب تک اس بات کی سمجھ نہیں ہے کہ چاؤ ملاؤ کیا ہوتا ہے. تو پلیز مجھے ایکسپلین ضرور کیجیے گا، جو لوگ مجھے جانتے ہیں یا جو لوگوں کو پتا ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا، ٹھیک ہے. مجھے یہ چیز ضرور ایکسپلین کریں. بہت سردی ہے، بلیو کریں، میں ہاف سلیو پہن کے کھڑا ہوں، ٹھیک ہے. تو آئی واز ناٹ اویئر کہ اتنی سردی ہوگی. اینی ویز، تو یہ چیزیں کلیئر کرنی چاہیے، اور اون صاحب آپ کو جھکنا پڑے گا اور جھکنا بھی چاہیے اگر آپ کو اپنی بہن بچانی ہے، بیکاز آپ کی بہن کو اس سے بہتر آدمی نہیں ملے گا. یہ میں آپ کو یہاں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، اس سے بہتر آدمی آپ کو نہیں ملے گا. اس کی 2 3 4 5 بڑی وجوہات ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یو وڈ سی ایوری ون ہو از اسٹرگلنگ فار دا لائف. میری طرف دیکھ لیں، میں بھی تو لائف میں اسٹرگل ہی کر رہا ہوں، بٹ ہی از ماشاء اللہ سکسیزفل. ایوری ون از اسٹرگلنگ ٹو بائی ہوم. تو اس کے پاس ماشاء اللہ اپنا گھر بھی ہے، اینڈ ہی از بلڈنگ ہز فارم ہاؤس آلسو. ایوری باڈی از اسٹرگلنگ ٹو ہیو بزنس. اس کی ماشاء اللہ 2 3 جگہ پہ پارٹنرشپس بھی ہیں، اور وہ ماشاء اللہ از ویل آف. اینڈ ناؤ لائک یوٹیوب اینڈ ٹک ٹاک لائف. لائک آل آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ وہ ماشاء اللہ محنتی ہے. اس نے ایک ہی چیز میں، اور وہ سمجھدار انسان ہے، ٹھیک ہے. پتہ نہیں کیوں بیوقوفانہ حرکتیں کر رہے ہیں، شاید اس کا مائنڈ بھی مینیپولیٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے، ہپنوٹائز ہوا ہوا ہے لوگوں کے ساتھ. تو یہ میری نظر میں آپ کو جھک جانا ہی آپ کے لیے بہتر ہے، اور میری آڈینس اس بات کو گواہی دے گی. اور اگر ان کو لگے کہ ہاں میں نے صحیح بات کی ہے، تو آئی وانٹ یو ٹو اپریشیٹ می آن کہ میں نے صحیح بات کی ہے. ویسے تو مجھے ڈانٹتے ہی رہتے ہو آپ لوگ، کوئی بات نہیں. یہ بھی نہیں سوچتے کہ نیا نیا بندہ ہے، اس کو سپورٹ کریں. باتیں غلط کرے تو ہم اس کو ڈانٹیں بھی. یہ نہ بتاؤ کہ اس سے پیار کرتے ہیں، اس سے پیار کرتے ہیں، چھوڑو، ٹھیک ہے. رہی بات ہے ویوز کی، دیکھو یار میں بار بار ایک چیز بتاتا ہوں کہ میں نے اپنی کوئی بھی ویڈیو نا آج تک اس کا شارٹ بنا کے ٹک ٹاک پہ نہیں لگایا، اور میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ کہیں پہ بھی یہ چیز مینشن نہیں ہے کہ میرا یوٹیوب چینل ہے، ٹھیک ہے. یہ میں آپ کو بڑی کلیئر بتاتا ہوں. میرا یوٹیوب چینل ہے، یہ کسی کو نہیں پتا. آپ سب کو پتا ہے، میری فیملی میں کسی کو بھی نہیں پتا. نو ون ایلس، نو بڈی نوز کہ میں یوٹیوب پہ ہوں، ٹھیک ہے. میرا ایک شوق تھا، اور میں نے یہ چیزیں کافی دفعہ بتا دی ہوئی ہیں اپنے پرانے چینلز پہ. تو میں محنت کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. 200+ ویڈیوز ہو گئی ہوئی ہیں، تو 200+ دن ہو گئے ہیں مجھے کام کرتے ہوئے، ٹھیک ہے. اب تو میں نے خیر محنت بھی ڈبل کر دی ہے، میں 2 ویڈیوز ایک دن میں ریکارڈ کرتا ہوں. ابھی صبح جو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے وہ رجب کے بارے میں بھی تھی، وہ بھی سیم ٹائم پہ میں نے ریکارڈ کیا ہے. یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی میں نے سیم ٹائم پہ ریکارڈ کیا ہے. میں تو محنت کر رہا ہوں نا، بیکاز آئی وانٹ اٹ ٹو بی اسٹارٹس اوور، ٹھیک ہے. اینڈ اٹس ناٹ کائنڈ آف انکم. یہ بھی میں بتا دوں، آئی ہیو سم ریسپانسبلٹیز آن می، کچھ لوگوں کی. تو آئی جسٹ وانٹ کائنڈ آف لٹل سپورٹ. بٹ مجھے بھیک مانگنے کی عادت نہیں ہے، نہ مجھے بھیک مانگنے کی ضرورت ہے. تو آئی وانٹ ٹو ارن دیٹ، تاکہ اللہ تعالیٰ کو کل سے جواب دے میں بھی ہوں، ٹھیک ہے. تو خیر اسی وجہ سے میں محنت ڈبل کرتا ہوں. ابھی جا کے 2 3 گھنٹے سوؤں گا، ٹھیک ہے. میرا کنٹینٹ کچھ بھی نہیں ہے. آپ لوگ بار بار کہتے ہیں میں اپنا کنٹینٹ بناؤں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے دکھانے کو. میرے پاس دیکھیں گے تو 27 28 لڑکے بیٹھے ہیں، فری بیٹھے ہیں، پریشان بیٹھے ہیں. سب کی اپنی اپنی ایک فراڈ کی سٹوری ہے کہ ایجنٹ نے فراڈ کر دیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. کیا دکھاؤں کہ میں روز ان کو کیا بائی کر کے دیتا ہوں، ہم لوگ کیسے افطاری کرتے ہیں، کیسے سحری کرتے ہیں، ٹھیک ہے. آئی ڈونٹ وانٹ، آئی فیل ڈسگسٹنگ کہ میں مطلب اگر کوئی کبھی دال کھلا دی تو آپ لوگ انسلٹ کریں گے. سمپتھی گین میں کرنا نہیں چاہتا، ٹھیک ہے. اور کبھی گوشت کھلا دیا تو مجھے ڈر ہوتا ہے حقارت، ٹھیک ہے، کہ کیا پتا جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ بیچارہ کیا کھا رہا ہو اور میں اس کو یہ چیزیں دکھاؤں. تو میں ان چیزوں پہ تھوڑا سا سینسٹیو ہوں، تھوڑا سا زیادہ سوچتا ہوں، ڈیپلی ڈیٹیل میں سوچتا ہوں، جس کی وجہ سے میں کبھی اپنی پرسنل بلاگنگ نہیں کرتا، ٹھیک ہے. باہر آ جاتا ہوں، باہر آ کے ویڈیو ریکارڈ کرتا ہوں. ویڈیو ریکارڈ کر کے ابھی بس آپ سمجھ لیں کہ جب تک میرا جسم نارمل ٹیمپریچر میں آئے گا، ایک ویڈیو ایڈٹ ہو گئی ہوگی، رجب والی ویڈیو لگ گئی ہوگی. اس کو میں کلیئر کر کے اپلوڈ کر کے سو جاؤں گا، ٹھیک ہے. باقی ڈیٹیل شام کو افطاری کرنے سے پہلے میں لگا دیتا ہوں، کیونکہ یہاں پہ پاکستان میں اور یہاں کے ٹائم میں تقریباً 2 گھنٹے کا فرق ہے. کہ یہاں جب افطاری ہو رہی ہے تب 7 7:30 ہوئے ہوتے ہیں. تو الحمدللہ I'll be start getting views. تو بس محنت کر رہا ہوں، لیکن کسی کو برا، کسی کو بے عزت کر کے نہیں. جو